بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده و نصلی علی السول الکریم غزوات میں شرکت غزوہ احد کے موقع پر حضرت اسامہ رضی اللہ تعالی عنہ چند نو عمر صحابہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ جہاد فی سبیل اللہ میں شرکت کے ارادے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان میں سے جن کو لینا تھا لے لیا باقی نوجوانوں کو ان کی چھوٹی عمر ہونے کی وجہ سے واپس فرما دیا واپس کیے جانے والوں میں خود حضرت اسامہ رضی اللہ تعالی عنہ بھی تھے جب ان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جھنڈے کے نیچے جہاد کرنے کا موقع نہیں ملا تو وہ اس سعادت سے محرومی پر بہت غمگین ہوئے واپس لوٹتے ہوئے ان کی ننی ننی آنکھوں سے بے حساب آنسو بہ رہے تھے غزوہ خندق غزوہ خندق کے موقع پر بھی وہ دوسرے نوجوان صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم کے ساتھ بارگاہ نبوت میں حاضر ہوئے حضرت اسامہ رضی اللہ تعالی عنہ کے شوق جہاد کا یہ عالم تھا کہ پنجوں کے بل کھڑے ہو کر وہ اپنے قط کو اونچا کرنے کی کوشش کر رہے تھے تاکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو جہاد میں حصہ لینے کی اجازت دے دیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے طرز کھا کر ان کو اجازت دے دی چنانچہ جس وقت انہوں نے پہلے پہل جہاد فی سبیل اللہ کے لیے تلوار اٹھائی اس وقت ان کی عمر پندرہ سال تھی غزوہ حنین عضی حنین میں جب مسلمانوں کے پاؤں اکھڑ گئے تھے حضر اسامہ بن زید حصول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے محترم چچا حضر عباس بن عبد المطلب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچہ زاد حضر ابو صفیان بن حارث اور چھ دیگر صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کے ساتھ میدان میں ڈٹے رہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ بات ممکن ہوئی کہ مسلمانوں کے اسی مختصر سی جماعت اور بہادر ساتھیوں کے ذریعے اپنے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کی شکست کو فتح سے تبدیل کر سکیں اور بھاگتے ہوئے مسلمانوں کو مشرقین کے ہاتھوں قتل ہونے سے بچا سکیں غزوہ موتا غزوہ موتا میں وہ اپنے والد حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ کے زیر قیادت اٹھارہ سال کی عمر میں شریک ہوئے انہوں نے اپنے والد کو اپنی آنکھوں کے سامنے میدان جنگ میں شہید ہو کر گرتے دیکھا لیکن نہ تو اس سے ان کے حوصلے کم ہوئے نہ ان کی ہمت اور بہادری میں کسی قسم کی کوئی کمی پیدا ہوئی اور وہ اپنے والد کی شہادت کے باوجود نہ گھبرائے اور نہ ہی میدان چھوڑا بلکہ وہ لڑتے رہے ان کے بعد حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ نے جھنڈا پکڑ لیا یہاں تک کہ وہ بھی شہید ہو گئے اور پھر حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جھنڈا پکڑ لیا یہاں تک کہ وہ بھی اپنے دونوں ساتھیوں کی طرح شہید ہو گئے اور پھر حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے جھنڈا ہاتھ میں لے کر لشکر کی قیادت کی یہاں تک کہ انہوں نے حکمت عملی سے اس مختصر لشکر کو کو رومیوں کے مضبوط پنجے سے چھڑا لیا پھر وہ اپنے والد کی شہادت پر اللہ تعالیٰ سے بہترین عجو ثواب کی امید لیے ہوئے اور ان کی ناش مبارک کو شام کی سرحد پر دفن کر کے مدینہ واپس لوٹے لوٹتے وقت وہ اسی گھوڑے پر سوار تھے جس پر ان کے والد نے شہادت پائی تھی کم عمری میں رومیوں سے جنگ کرنے والی فوج کی قیادت سنبھالنا سن گیارہ ہجری میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رومیوں سے جنگ کے لیے ایک فوج تیار تیاری کا حکم دیا اور اس میں حضر ابو بکر حضر عمر حضر سعد بن ابی ابوبقاص حضر عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی علیہ مجمعین جیسے جلیل القدر بڑے بڑے صحابہ کرام کو شامل کیا اور اس پوری فوج کی قیادت حضر اسامہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہما کے حوالے کی اس وقت ان کی عمر بیس سال سے زیادہ نہ تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ہدایت فرمائی کہ وہ لشکر کو لے کر حدود بلقا اور قلعہ داروم تک ان سارے علاقوں کو رون ڈالیں جو روم کے شہر غزہ سے غزوہ سے متصل واقع ہیں یہ لشکر ابھی روانہ ہونے کی تیاریوں میں مصروف تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت ناساز ہو گئی اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مرض شدت اختیار کر گیا تو فوج نے اس وقت تک اپنی روانگی روک دی جب تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مرض کی کوئی واضح صورت حال سامنے نہیں آ جاتی حضرت اسامہ رضی اللہ تعالی عنہ کا بیان ہے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیماری نے تشویشناک صورت اختیار کر لی تو میں اور میرے ساتھ دوسرے لوگ واپس آ گئے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا تو میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس حال میں پایا کہ آپ مرض کی شدت کے سبب گفتگو نہیں فرما سکتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھ مبارک کو آسمان کی طرف اٹھاتے اور میرے اوپر رکھتے اس سے میں نے یہ سمجھا کہ آپ میرے لیے دعا فرما رہے ہیں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا اور اس کے بعد جب حضر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ خلیفہ مقرر کیے گئے تو انہوں نے حضر اسامہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہ کے لشکر کی روانگی کا حکم صادر فرمایا لیکن انصار میں سے کچھ لوگوں کی رائے یہ تھی کہ ابھی اسامہ کے لشکر کو روک لیا جائے انہوں نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ سے اس بات کی خواہش ظاہر کی کہ وہ اس معاملے میں حضر ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے بات کریں ان لوگوں نے یہ بھی کہا فعن ابا عنا أَنْ يُوَلِّيَ امرونہ روجلا اقدم سِنَّمْ مِنْ اسامہ اگر وہ نامانے اور فوج کی روانگی پر اصرار کریں تو ان کی خدمت میں ہماری طرف سے یہ درخواست پہنچا دیجیے کہ وہ فوج کی قیادت کسی ایسے شخص کے حوالے کر دیں جو اسامہ سے بڑی عمر کے ہوں حضر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ حضر عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی زبان سے انصار کا ایک پیغام سنتے ہی اچھل کر کھڑے ہو گئے اس وقت وہ بیٹھے ہوئے تھے اور ان کی داڑھی پکڑ کر نہایت غصے میں بولے سکلت کا امک وعدمت کا یبن الخطاب استعملہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و ان ان واللہ لا یکون ذالک خطاب کے بیٹے تمہاری ماں تمہیں گم کرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو مقرر فرمایا ہے اور تم مجھ سے کہتے ہو کہ میں اسے ہٹا دوں اللہ کی قسم یہ کبھی نہیں ہو سکتا چنانچہ حضر عمر رضی اللہ تعالی عنہ لوٹ کر لشکر والوں کے پاس پہنچے اور ان کو حضر ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کا جواب سنا کر خفا ہوتے ہوئے بولے امزو سکیرت امہاتکم لقد لقیتو فی سبیلکم من خلیفت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما لقیت ہٹو تمہاری ماں تمہیں گم کرے جلدی سے اپنے کام پر روانہ ہو جاؤ تم لوگوں کی وجہ سے مجھے خلیفہ رسول ابوبکر صدیق سے سخت ڈانٹ سننی پڑی ہے مجاہدین کا یہ لشکر جب اپنے نوجوان امیر کی قیادت میں روانہ ہوا تو خلیفہ رسول حضرب بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اس کو رخصت کرنے کے لیے تھوڑی دور پیدل اس کے ساتھ ساتھ چل رہے تھے اسامہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جو اپنے گھوڑے پر سوار تھے ان سے کہا لا اللہ او لا انزلنا فقال ابو والله لا بکرین و وما علي ان اغبر قدمي في سبيل الله صاحب خلیف رسول اللہ کی قسم یا تو آپ سوار ہو جائے ورنہ میں بھی نیچے اترتا ہوں لیکن حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے سوار ہونے کے بجائے ان سے کہا اللہ کی قسم نہ تم نیچے اترو گے نہ میں سوار ہوں گا کیا یہ میرے لیے اعزاز کی بات نہیں ہے کہ میرے پاؤں بھی تھوڑی دیر اللہ کی راہ میں گرد آلود ہو جائے پھر ان کو رخصت کرتے ہوئے فرمایا میں تمہیں خدا کے حوالے کرتا ہوں اور تم کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی تعمیل میں نصیحت کرتا ہوں جو انہوں نے تم کو دیا تھا پھر ان کو متوجہ کرتے ہوئے فرمایا اگر مناسب سمجھو تو عمر کے ذریعے میری مدد کرو اور انہیں میرے پاس رک جانے کی اجازت دے دو اور انہوں نے ہزار عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو اجازت دے دی حضرت صامہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہ فوج لے کر روانہ ہوئے انہوں نے ہر اس حکم کی تعمیل کی جس کا حکم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دیا تھا انہوں نے مسلمان شہ سواروں کو لے کر بلقا کے سرحدی حدود اور سرزمین فلسطین کے قریب قلعہ داروم تک تمام رومی علاقوں کو فتح کیا انہوں نے رومیوں کا رعب و دبدبہ مسلمانوں کے دیروں سے نکال پھینکا اور ان کے سامنے شام مصر اور شمالی افریقہ میں بحر علمات تک فتح کی راہیں ہموار کر دی اور پھر وہ اسی گھوڑے پر سوار مدینہ واپس لوٹے جس پر ان کے والد شہید ہوئے تھے وہ اپنے ساتھ اس قدر مال غنیمت لے کر لوٹے تھے جس کا اندازہ لگانا مشکل تھا یہاں تک کہا گیا ان مَا رُعِيَ جیش ان اسلم و جَيْشِ عُسَامَةَ من جیش اسامہ آج تک ایسا کوئی لشکر دیکھنے میں نہیں آیا جو لشکر اسامہ سے زیادہ محفوظ ہو اور اس سے زیادہ مال غنیمت لے کر لوٹا ہو رضا اسامہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہما جب تک زندہ رہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وفا کی وجہ سے مسلمان ان کی بہت عزت اور احترام کرتے رہے اضا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے بیت المال سے جو وظیفہ ان کے لیے مقرر کیا وہ اپنے بیٹے رضا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے زیادہ تھا اس پر انہوں نے اپنے والد سے کہا یا ابتی فرست لی اسامت اربعت آلاف و فروست لی سلاستہ علافن و ماکان من الفضل اکثر مما کان علق وليس له من الفضل اکثر مما لی ابا جان آپ نے اسامہ کے لیے چار ہزار اور میرے لیے صرف تین ہزار درہم وظیفہ مقرر کیا حالانکہ نہ ان کے والد آپ سے افضل تھے نہ اسامہ کو مجھ پر کوئی فضیلت حاصل ہے عزیز عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کو جواب دیا کہ افسوس تمہیں معلوم نہیں تمہاری یہ بات حقیقت سے بہت دور ہے اس لیے کہ اسامہ کا باپ تمہارے باپ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو زیادہ محبوب تھے اور خود اسامہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تم سے زیادہ محبوب تھے حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ یہ سن کر خاموش ہو گئے میرے امیر خوش آمدید حضر عمر رضی اللہ تعالی عنہ جب حضر اسامہ رضی اللہ تعالی عنہ سے ملتے تو خوشی خوشی سے پکار اٹھتے مرحبا بھی امیری میرے امیر خوش آمدید اور جب کسی کو اس پر تعجب ہوتا تو فرماتے نقد ام مر علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو میرا امیر مقرر فرمایا تھا رحم اللہ حاضیہ نفوس صلقبیر فما عرف تاریخ اعظم ولا اکمل ولا انبل من صحابت رسول اللہ اللہ تعالیٰ ان عظیم ہستیوں پر اپنی بے شمار رحمت نازل فرمائے یہ ایک ناقابل تردید حقیقت ہے کہ پوری تاریخ ایسے افراد سے ناشنا نا ہے جو صحاب رسول اللہ رضی اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین سے زیادہ عظیم کامل اور شریف ہو بلا شبہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم انسانیت کے اعلیٰ اور اکمل اور افضل مقام پر فائز تھے تاریخ نے کبھی ان جیسے عظیم انسانوں کو نہیں دیکھا رضی اللہ تعالی علیہم اجمعین